کراچی میں نیشنل ریفائنری لمیٹڈ سے جبری برطرفی کے خلاف ملازمین نے شدید احتجاج کیا. مظاہرین کہتے ہیں ملازمین کا معاشی قتل کیا جا رہا ہے. انہوں نے چیف جسٹس سے نوٹس لینے کی اپیل کی. جنہیں بغیر کوئی وجہ بتائے 150 کر دیا گیا ہے. 20 سال کی سروس کے بعد 16 روپے کا مہینہ ہے. اس کے بعد انہوں نے جو بھی ایگریمنٹ گورنمنٹ کے ساتھ کیے اس کے تحت انہوں نے ملازمین کو سروس نہیں مل پاتا, اور یہ بہت بڑا مشکل کا مرحلہ ہے جو ہمارے لیے اس وقت ان میں, اور ہمارے ساتھ بھی شبیر صاحب ان کو 4 سال اور گورنمنٹ بنائے گی واٹر پیٹرولیم خرید دے گی, اور اس کے تحت یہ ہے کہ اس کا جو پروفٹ ہے واٹر پیٹرولیم کماتی ہے. اس کی زمین اتنی بڑی, اس کی دو زمینیں ایک کماڑی اور یہ ریفائنری کو اسٹیل مل بنانا چاہتے ہیں, جبکہ ریفائنری کو اسٹیل مل ہونے سے لگائے گا پاکستان ریلوے کا پانی چوری کر رہے ہیں.